الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله تبارك وتعالى كي حمد و سنار اس کے پیارے محبوب صلى الله تعالى عليه وآله وسلم بحد درود السلام وکَذالقنولی بعد زمینہ بعدم بیمہ کانو یکس اور یوں ہی ہم ظالموں میں ایک کو دوسرے پر مسلط کرتے ہیں بدلہ ان کے کیے گا بدلہ ان کے کیے گا و قز عالقانولی بدالمین بادہ <بَعَدَى> اور یوں ہی ہم ظالموں میں ایک کو دوسرے پر مسلط کرتے ہیں یعنی جس طرح ہم نے جنوں اور انسانوں کو رسوا کیا یہاں تک کہ انہوں نے ایک سے ایک دوسرے سے فائدہ اٹھایا اسی طرح ہم ظالموں میں سے ایک کو دوسرے پر ان کے مال کی وجہ سے مسلط کر دیتے ہیں اور ظالم کی ظالم کے ذریعے پکڑ فرماتے ہیں اس آیت مبارکہ میں ظلم کرنے والوں کے لیے بڑی نصیحت ہے چنانچہ حضرت عبداللہ محمد بن احمد قرطبی رحمت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں اس سائٹ میں ظلم کرنے والوں کو تنبیہ کی جا رہی ہے کہ اگر وہ اپنے ظلم سے باز نہ آئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر دوسرا ظالم مسلط کر دے گا جو انہیں ذلیل خوار اور تباہ و برباد کرے گا اس آیت میں ہر قسم کے ظالم داخل ہیں وہ شخص جو گناہ کر کے اپنی جان پر ظلم کرتا ہے وہ شخص جو حاکم یا افسر اپنی رایہ اور ماتحت پر ظلم کرتا ہے وہ شخص جو تاجر جیلی اشیاء اور ملاوٹ والی چیزیں فروخت کر کے خریداروں پر ظلم کرتا ہے اسی طرح جو چور اور ڈاکو مسافروں اور شہریوں سے لوٹ مار کر کے ان پر ظلم کرتے ہیں یہ سب ظالم کی صفت میں شامل ہیں ان پر اللہ ان تمام پر اللہ تعالی کوئی ان سے بڑا ظالم سلط کر دیتا ہے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ پاک جب کسی قوم کی بلائی چاہتا ہے تو اچھوں کو ان پر مقرر کرتا ہے اور کسی سے برائی کا ارادہ فرماتا ہے تو بروں کو ان پر مقرر فرماتا ہے اس سے یہ نتیجہ برآمد ہوتا ہے کہ جو قوم ظالم ہوتی ہے اس پر ظالم بادشاہ مقرر کیا جاتا ہے تو جو اس ظالم کے پنجہ ظلم سے رہائی چاہے انہیں چاہیے کہ ظلم چھوڑ دے لہذا ایسے حضرات کو چاہیے کہ درج ذیل ایسے حضرات کو چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرنے چاہیے اور اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں اپنے ظلم سے سچی توبہ کر کے مظلوموں سے معافی کی کوئی صورت بنائیں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگو اللہ سے ڈرو خدا کی قسم جو مومن دوسرے مومن پر ظلم کرے گا تو قیامت کے دن اللہ پاک اس ظالم سے انتقام لے گا حضرت انس فرماتے ہیں کہ آقا نے فرمایا جس نے کسی ظالم کی اس کے ظلم پر مدد کی تو وہ قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس کی پیشانی پر لکھا ہوگا کہ یہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہے استغفراللہ استغفر اللہ حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سے روایت ہے کہ سرور کائنات نبی محترم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مظلوم کی بد دعا سے بچو کیونکہ وہ اللہ تعالی سے اپنا حق مانگتا ہے اور اللہ تعالیٰ کسی حقدار کو اس کے حق سے منع نہیں کرتا استغفر اللہ استغفر اللہ اللہ کی پناہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو ظالم کی مدد کرے گا اللہ تعالی اسی ظالم کو اس پر مسلط کر دے گا استغفر اللہ حضرت فضیل بن ایاس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب تو ایک ظالم کو دوسرے ظالم سے انتقام لیتا ہوا دیکھے تو پھر ٹھہر جا اور تعجب سے یہ تماشا دیکھ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کس طرح مظلوم کی مدد فرماتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر کس طرح ظالم پر ظالم کی پکڑ ہوتی ہے آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یا اللہ کریم ہمیں ہر کسی کے ساتھ بلائی کا بلائی کا ارادہ اور بلائی کرنے کی توفیق عطا فرما ہر کسی کے ساتھ نرمی کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ اللہ ہمیں اپنی پناہ میں لے لے اللہ ہم پر احم فرما دے اللہ ہمارے تمام تر مشکلات کو حل فرما فرماخرانا الحمد الحمدللہ رب اللہ